لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں برکتیں نازل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندوں کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ سے انسان جو چیزیں طلب کرتا ہے یا طلب کرنا چاہیے ان میں سے ایک بڑی اہم چیز اللہ تعالیٰ سے برکت کی مانگ اللہ تعالیٰ سے برکت کا طلب کرنا ہے برکتیں اگر نازل ہوں برکتیں اگر حاصل ہوں تو انسان کی تقدیر میں اللہ نے جتنا رکھا ہو جیسے رکھا ہو جس قدر رکھا ہو وہ اس کے لیے بڑا ہی مفید نفع بخش اور قابل اطمینان ہوا کرتا ہے اور جہاں پر انسان کو برکتیں حاصل نہ ہوں انسان کو دنیا بھر کی دولتیں نصیب ہو جائیں دنیا بھر کی آسائشیں آرام کے سامان اس کے سامنے مہیا ہوں اگر اس کی زندگی برکت سے خالی ہو تو دنیا بھر کی نعمتیں اسے کبھی مطمئن نہیں کر سکتی دنیا بھر کی آرائشیں کبھی اسے دلی راحت نہیں پہنچا سکتی اگرچہ کہ ظاہری طور پر دوسروں کی نظروں میں وہ بڑا ہی اطمینان بخش نظر آئے لیکن دلوں کی حالت دیگر گو ہوتی ہے تو ہمیشہ انسان کو اللہ سے برکتیں مانگنی چاہیے اللہ سے برکتوں کا مطالبہ کرنا چاہیے دعائیں کرنی چاہیے معزز حاضرین برکت ایک عربی لفظ ہے جس کے معنی کے اندر دوام استقرار کہ کوئی چیز کسی جگہ ٹہل جائے جم جائے ثابت ہو جائے یہ برکت کا معنی ہے اور جو برکتیں اللہ تعالیٰ سے مانگی جاتی ہیں
उसके दो मुख्तलिफ शक्लें या दो मुख्तलिफ मायने बयान किए जाते हैं। एक माना यह है कि सबातुल खैर व दवामुह, कि जिंदगी के किसी भी मसले में खैर साबित रहे, बाकी रहे, मुसलसल रहे, जिंदगी में लगा रहे, ये अल्लाह ताला की एक किस्म की बरकत है कि जिंदगी में खैर लगा हुआ है, भलाई की तौफीक साथ लगी हुई है। बरकत का एक और माना यह है कसरतुल खैर व ज़ियादतु, कि खैर बढ़ता रहे, उसमें ज्यादती होती रहे, आज जितना है कल उससे बड़ा हुआ हो, कल जितना हो परसों उससे और बढ़ जाए, इस साल जितना हो अगले साल मजीद उसमें बरकत हो जाए, मजीद उसमें ज्यादती हो जाए। ये भी एक बरकत का माना है कि अल्लाह ताला उसमें बढ़ोतरी करता रहे, ज्यादती होती रहे। और कभी ये दोनों मिल करके बरकत का माना देते हैं कि खैर बाकी भी है, साबित भी है, बढ़ भी रहा है, ज्यादा भी हो रहा है। कभी ये दोनों चीजें मिलकर के इंसान की जिंदगी में जमा हो जाती हैं। तो मौजूदा हाजरीन, कुरान मजीद की मुख्तलिफ आयतें, नबी करीम अलैहिस्सलाम के मुख्तलिफ अहकाम जो हमें बताते हैं वो यही कि कुरान मजीद वो बाबरकत किताब है कि जिस कौम ने इस किताब को जितना मजबूती से थाम लिया, अल्लाह ने उनकी जिंदगियों में उतनी बरकतें डाल दी। मौसा साजरीन, ये बरकत एक ऐसी चीज है कि हमें हर जगह इसकी जरूरत महसूस होती है, चाहे वो हमारी उम्र हो, उम्र में बरकतों की हमें जरूरत होती है, चाहे हमारा रिस्क हो, रिस्क में बरकतों का बंदा मोहताज होता है, आल औलाद हो उसमें बरकतों की जरूरत है, बीवियां हो तो बीवी में बरकत की जरूरत है, खाने पीने के सामान हो तो उसमें बरकत की जरूरत होती है, इल्म हो तो उसमें बरकत चाहिए, अमल हो तो उसमें बरकत चाहिए, अल्लाह की इताअत हो तो उसे बरकत की जरूरत है, खरीद और फरोख्त करें तो उसमें बरकत की जरूरत है। गर्ज ये कि जिंदगी के हर गोशे में हम बरकत के मोहताज हैं। और बरकत का जो मैंने आपके सामने माना जिक्र किया, एक माना यह है कि खैर बाकी रहे, और दूसरा माना यह है कि खैर बढ़ता रहे, और कभी दोनों माने मिलकर के आते हैं कि खैर बाकी भी रहता है, बढ़ता भी है। अब इसको समझने के बाद जरा अपनी जिंदगियों का जायजा लें, हमें अल्लाह ने जो दिया, हमारी जिंदगियों में जिनसे हमारा पाला पड़ता है, जिनसे हम दो चार होते हैं, उनका हम जायजा लें, देखें कि बरकतों की कमी है या बरकतें अल्लाह ने हमें दी हैं, खैर हमारी जिंदगियों में बाकी है या नहुसतें हमारी जिंदगियों में आ चुकी हैं। मौसा हाजरीन, हकीकत यह है कि हम में से अक्सरियत हमारे माशरे का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा इस बरकत से महरूम है। बरकतों की दुआएं बहुत की जाती हैं, अल्लाह से बहुत मांगा जाता है, लेकिन बरकतें हमारी जिंदगियों में नहीं पाई जाती। मिसाल के तौर पर आल औलाद को लें, अल्लाह ताला ने फरमाया अल-माल वल-बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, कि जो मालो मता अल्लाह ने दिया, जो आल औलाद अल्लाह ने दी, ये दुनियावी जिंदगी की एक जीनत है, जीनत का साजो सामान है, ये अल्लाह ताला ने हमें दुनिया की जीनत के लिए, आखिरत के दर्जात की बुलंदी के लिए अता किया। लेकिन हमारी जिंदगियों पर नजर डालें, आल औलाद से वालिदैन परेशान हैं, औलाद की तरबियत हो, औलाद की तालीम हो, औलाद का सुलूक हो, औलाद की जबान हो, औलाद के सुबह शाम हो, हम में से अक्सरियत परेशान है अपनी औलाद को लेकर के, इल्ला मन रहम अल्लाह। वजह क्या है? वजह यह है कि हमारी जिंदगियों में, हमारे आला औलाद में बरकत हमें देखने नहीं मिलती। अपनी बीवियों को ले ले, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कहा وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, कि अल्लाह की बहुत सी निशानियां हैं, उन निशानियों में से कुछ निशानियां ये हैं कि अल्लाह ताला ने तुम्हें एक जान से पैदा किया, अन खलकुकुम मिन नफ्सिन वाहिदा,
کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، وخلق منہا زوجہا، اسی سے تمہارا جوڑا بنایا، جوڑا بنایا کس لیے؟ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تمہیں وہاں سکون حاصل ہو سکے، تم وہاں سے سکون پا سکو، وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، الفت، محبت، پیار، سب اللہ نے ان دونوں کے درمیان ڈال دیا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کے رشتے اور ان دونوں کی حقیقت کا ذکر کیا، اس کی برکت کا ذکر کیا، لیکن ہم میں سے اکثریت کے گھروں کو دیکھے، اکثریت کی اس دوالی زندگی کو دیکھے، مشاکل، مصائب، مصیبتیں، تکلیفیں، آزمائشیں، جھگڑے، اور بعض اوقات معاملات پہنچتے پہنچتے محکموں تک پہنچ جاتے، کورٹ کسوری تک پہنچ جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم اس کی برکت سے محروم ہیں، ہم اس کی برکت سے محروم ہیں۔ اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں مال و دولت سے نوازا ہے، چاہے جس کو جتنا اللہ نے نصیب کیا ہو، اللہ تعالیٰ نے جتنا دیا وہ اس کے لیے خیر و برکت کا فیصلہ ہوتا ہے۔ نعم المال الصالح للرجل الصالح، کہ نیک آدمی کے لیے حلال مال ایک بہت بڑی مدد کی ذریعہ، بہت بڑی مدد کا ایک ذریعہ ہے۔ لیکن بجائے اس کے کہ یہ مال ہمیں خیر پر ابھارے، اللہ کی اطاعت پر ابھارے، یہ مال ہمیں بے برکتی کا ذریعہ نظر آتا ہے۔ کماتے بہت ہیں، بہت زیادہ ہو سکتا تنخواہیں ہوں، تجارتیں بہت زیادہ ہو سکتا فائدہ ہو، لیکن بے برکتی کا شکار ہیں۔ مہینہ ختم ہوتے ہوتے، موسم ختم ہوتے ہوتے ہاتھ خالی ہو جاتا ہے، برکتیں نہ گھروں میں دکھتی ہیں، نہ اپنے ہاتھ میں اپنی تجارتوں میں دکھتی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں ہم پر کی، خرید و فروخت کو لے لیں، اپنی تجارتوں کو لے لیں، اللہ نے ہر ایک کو کوئی نہ کوئی تجارت دی، کوئی جاب کرتا ہے، کوئی تجارت کرتا ہے۔ معزز حاضرین، تجارت ایک برکت کا بہترین ذریعہ ہے، مال کے کمانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ بندے کو توفیق دیتا ہے کہ اس تجارت کے ذریعے اپنی زندگی کو سنوارے، اور ہم میں سے بہت زیادہ کماتے ہیں، نہ زندگی میں صدقہ و خیرات ہے، نہ پڑوسیوں کا خیال ہے، نہ رشتہ داریوں کا خیال ہے، بے برکتی کا شکار ہیں، بے برکتی کا شکار ہیں۔ مسئلہ حاضرین، ایسے بہت سے میدان ہیں، ان میدانوں پر ہم نظر ڈالیں کہ جس مقصد سے اللہ نے نعمتیں ہمیں دی ہیں، ان نعمتوں میں ہمیں برکتیں نظر نہیں آتی۔ ایک اور بڑی بہتر مثال لیں، اللہ نے جو ہمیں زندگی نصیب کی، اللہ نے جو ہمیں عمر عطا کی ہے، یہ جو زندگی اللہ نے ہمیں دی ہے، اس میں برکتیں کہاں نظر آتی ہیں؟ ہفتے ہفتے گزر جاتے ہیں، ہفتوں پر مہینے گزر جاتے ہیں، مہینوں پر سال گزرنے لگے ہیں، لیکن ہم سالوں پہلے جہاں تھے، اپنے علم میں، اپنے عمل میں، اپنی عبادت میں، اللہ سے تعلق میں، قرآن کی تلاوت میں جہاں ہیں وہی نظر آتے ہیں، ایک قدم آگے نظر نہیں آتے۔ ہماری زندگی سالوں پہلے جہاں تھی، وہی ہماری زندگی کھڑی نظر آتی ہے۔ عمر کی برکتیں چھن گئی ہیں، عمر کی برکتیں نکل چکی ہیں۔ بلکہ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں کہ جو عمر کی آخری دہلیز کو پہنچے ہیں، سالوں پہلے انہیں کچھ سورے یاد تھے، کچھ چھوٹی سی صورتیں یاد تھی، آج کئی سال، کئی بیسیوں سال گزار کر کے وہ اپنی عمر کے آخری مرحلے پر بھی پہنچ چکے ہوں گے، لیکن اس میں کوئی برکت ان کو نظر نہیں آتی۔ ایک سورہ پڑھ کے یاد کر لیا ہو، عبادتوں میں کچھ زیادتی ہو گئی ہو، خیر میں کچھ زیادہ ہو گیا ہو، زبان کچھ بہتر ہو گئی ہو، اخلاق میں کچھ اونچا ہو گیا ہو، تمام معاملات وہی کے وہی نظر آتے ہیں۔ عمر کی برکتیں چھین لی گئی ہیں، عمر کی برکتیں نکال لی گئی ہیں۔ اور اسی طریقے سے علم کو ہم لیں، علم، دینی معلومات، علم ایک دنیاوی علم ہوتا ہے جس سے آپ کو اپنی دنیا سنوارنی ہے، دنیا بنانی ہے۔ اس سے ہٹ کر کے میں دینی علم کی بات کروں، جتنی معلومات ہمیں ہیں، جتنا ہم جانتے ہیں، بڑی معلومات ہمارے پاس ہیں۔ کسی کو غلط کرتا ہوا دیکھ لیں، بڑی معلومات ہمارے پاس آ جائیں گی، فتوے آ جائیں گے، آیتیں حدیثیں یاد آ جائیں گی، مختلف چیزیں ہمیں یاد آئیں گی۔ لیکن یہی علم جب ہمارے اپنے عمل کا مسئلہ ہو، ہمارے اپنے عمل کا مسئلہ ہو، تو کوئی عمل ہماری زندگیوں میں نظر نہیں آتا۔ سالوں پہلے جو ہم پانچ نماز پڑھتے تھے، تو آج اسی پانچ نمازوں پر ہیں۔
نمازوں میں نہ خوشبو پڑا, نمازوں میں نہ وہ خوشبو پیدا ہوا, نمازوں میں وہ لذت پیدا نہیں ہوئی. قرآن کی تلاوت اگر کچھ ہم پہلے کرتے تھے وہی ہماری زندگی کا آج بھی روٹین ہے, اس میں کوئی ہمیں عمل میں برکت نظر نہیں آتی. جو باتیں ہمیں بتائیں دوسروں کو پہنچائیں خیر سے بہتر سے اچھے اخلاق سے اچھی زبان سے, اس میں ہمیں کوئی برکت نظر نہیں آتی. علم جہاں کا ہے وہی نظر آتا ہے, اور جتنا ہے اس کے مقابلے عمل بالکل بالکل کم نظر آتا ہے. یہ بے برکتیوں کی مختلف نشانیاں ہیں, یہ بے برکتیوں کے مختلف میدان ہیں جو آج ہماری زندگی میں نظر آتے ہیں, جس کا ہم شکار ہیں. اور خصوصی طور پر نوجوانوں کو لیں, نوجوانوں کو لیں, نوجوانی اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے. نوجوانی زندگی کا سب سے اہم حصہ ہے. نوجوانی کی عبادتیں اللہ کو بڑی پسند ہیں. نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ بڑی توفیق سے نوازتا ہے. قیامت کے دن جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا اس میں نوجوان بھی ایک خاص مقام رکھتے ہیں. لیکن ہمارے اپنے نوجوانوں کو دیکھیں کہ ان کی نوجوانیاں اللہ تعالیٰ کی زندگی, اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری, دین کی پابندی میں گزرتی ہے یا پھر دنیا داری میں, اللہ کی نافرمانیوں میں, خامخواہ کے اپنے شوٹ اپ میں, یا خامخواہ کے اپنے ایسے مسائل میں جس کا انسان کی زندگی سے عملی طور پر کوئی تعلق نہ ہو. بے برکتی ہے, بے برکتی کے ایک اللہ نے انسان کو صحت مند جسم دیا, صحت مند عقل دی, وقت اس کے پاس ہے, فرصت اس کے پاس ہے, نہ وہ اپنے لیے نفع بخش ہے نہ امت کے لیے نفع بخش ہے. اس نے اپنی زندگی بھی ضائع کی, اپنا وقت بھی ضائع کیا, اپنی طاقت بھی ضائع کی, اپنی صلاحیتیں ضائع کی, اپنے گھر والوں کو بھی کوئی نفع نہیں پہنچایا, نہ امت کو اس نے کوئی نفع پہنچایا. یہ بے برکتی کی ایک مثال ہے. محسوس حاضرین, خلاصتاً اگر ہم دیکھیں, یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے نعمتیں ہم پر مکمل کی ہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر ہم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہیں تو کبھی ہم گن نہیں پائیں گے کہ اللہ نے کتنا ہمیں نوازا ہے, کیسے کیسے ہمیں نوازا ہے. لیکن ہمارے اپنے اعمال کی نحوست, ہمارے اپنے بدعملی کی وجہ سے ہم نے اللہ کی نعمتوں کا نہیں, نہ صحیح طور پر اس کی شکر گزاری کی, نہ قدردانی کی, نہ صحیح استعمال کیا, اور اس کی خیرات اور برکات سے ہم محروم رہے. معزز حاضرین, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کا محاسبہ لیں, اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں, اپنی زندگیوں کو سامنے رکھ کر کے اس کو دیکھیں کہ کیا وہ مسائل ہیں, کیا وہ مشکلات ہیں جس کی وجہ سے سب کچھ ہوتے ہوئے ہم پریشان حال ہیں. چاہے انفرادی زندگی ہو, چاہے کوئی گھریلو زندگی ہو, چاہے کسی شہر کا مسئلہ ہو, چاہے کوئی ملک مسلمانوں کا ہو, چاہے وہ امت مسلمہ کے عام بین الاقوامی حالات کیوں نہ ہو, جس قسم کی افراتفری ہے, جس قسم کی بے برکتی ہمیں امت مسلمہ میں نظر آتی ہے, ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ اس کا محاسبہ کرے, سدھار کی کوشش کرے, اپنے آپ کو واپس لوٹا کر کے شریعت کی طرف لانے کی کوشش کرے. اللہ نے سب کچھ دیا, اللہ نے کوئی کمی نہ کی, کمی ہماری اپنی طرف سے ہے, نحوستیں ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہیں. معزز حاضرین, اگر ہم قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں اور کوشش کریں کہ وہ کیا اسباب ہیں جن کی وجہ سے ہماری زندگیوں کی برکتیں اٹھ جاتی ہیں, بہت سے اسباب ہمیں نظر آئیں گے, بہت سے وجوہات ہمیں ملیں گی. مختصر یہ کریے کہ بندہ اللہ سے جتنا تعلق مضبوط رکھے, اللہ نے جو شریعت اتاری اس سے اپنے آپ کو جتنا مضبوط طور پر جوڑے رکھے, اتنی ہی زیادہ برکتیں اس کی زندگی میں نظر آتی ہیں, اتنی ہی زیادہ برکتیں اس کے اعمال میں نظر آتی ہیں, اتنا ہی سکون اللہ تعالیٰ اسے زندگی میں عطا کرتا ہے. اور اس سے جتنا دور جائے, اس سے جتنا دور جائے رحمتوں سے, برکتوں سے, سکون اطمینان سے, اللہ تعالیٰ اتنا ہی اسے محروم کرتے چلے جاتے ہیں. محسوس حاضرین, میں کچھ اسباب کا ایک ایک کر کے آپ کے سامنے کچھ اسباب کا تذکرہ کروں گا. ہو سکتا ہے کہ ہمیں بات سمجھ آئے, ہو سکتا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں, اپنے آپ کو سدھار سکیں. محسوس حاضرین, برکتوں کے چھن جانے کے اسباب میں ایک بہت بڑا سبب اللہ کی نافرمانی اور گناہ کے کام ہیں. اللہ کی نافرمانی اور گناہ کے کام یہ ہماری زندگیوں میں دیمک کا کام کرتے ہیں, یہ ہماری جڑوں کو کھوکھلا کرتے ہیں, یہ ہمیں اللہ سے دور کرتے ہیں, یہ ہمیں مختلف قسم کی محرومیوں کا حقدار بنا دیتے ہیں, مختلف نحوستیں ہماری زندگیوں میں لاتے ہیں,
بندہ جہاں تک ہو سکے اللہ کی نافرمانی سے پرہیز کرے، اللہ کے احکام کی پابندی کرے، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ خیر کا معاملہ کرتے ہیں، جو اس کے حق میں مقدر ہو اس میں خیر و برکت اللہ تعالیٰ ڈالتے ہیں۔ تھوڑا سا کیوں نہ ہو، چھوٹی سی عمر کیوں نہ ملے، مختصر سے پیسے کیوں نہ ہو، مختصر سہولتیں کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ اسے اتنا خوش رکھتے ہیں، اتنا سکون دیتے ہیں، آخرت کے درجات کی اتنی بلندی کا ذریعہ اس کے لیے بناتے ہیں کہ اس کی دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے بہت کافی ہو جاتا ہے۔ لیکن وہیں پر جہاں اللہ کی نافرمانیاں ہوں، یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان العبد لیحرم الرزق بالذنب یصیبہ، کہ گناہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اگر گناہ بندہ کرے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس کے دل پہ ایک کالا دھبا ڈال دیتے ہیں۔ گناہ سے توبہ کر لے، کالا دھبا ہٹا دیا جاتا ہے، گناہ پر گناہ کرے، کالا دھبا اور مزید بڑھتا ہے، گناہ پر گناہ پر گناہ کرتا جائے کالا دھبا پھیلتے جاتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہاں تک کہ وہ کالا دھبا اس کے پورے دل کو کالا کر دیتا ہے۔ گناہ کی مختلف آثار ہیں، گناہ کی مختلف نحوستیں ہیں، ان میں سے ایک نحوست یہ ہے لیحرم الرزق، رزق سے محرومی، رزق سے محرومی۔ موسیٰ حاضرین، اللہ نے دیا بہت کچھ ہوگا لیکن کافی نہیں ہوگا، سکون اطمینان کا باعث نہیں بنے گا، کھائیں گے پیئیں گے بہت صحت نہیں بنے گی، بیماریوں کا شکار ہوں گے، کھائیں گے پیئیں گے بہت تکلیفوں کا شکار ہو جائیں گے، مختلف قسم کے آزمائشوں کا شکار ہوں گے۔ لیحرم الرزق بالذنب یصیبہ، کہ گناہ کرے گناہ کے بدلے میں رزق سے اللہ تعالیٰ محروم کر دیتے ہیں۔ رزق کی محرومی صرف یہ نہیں ہے کہ بندے کو لقمہ نہ ملے، کھانے کا سامان مہیا نہ ہو، بلکہ رزق کی محرومی یہ بھی ہے کہ سب کچھ مہیا ہے، حرام کا ہوگا حلال کا نہیں ہوگا، صحت مند نہیں ہوگا نقصان دہ ہوگا کافی نہیں ہوگا، مختلف قسم کی آزمائشوں کا بندہ شکار ہوگا، گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ رزق سے بندے کو محروم کر دیتے ہیں۔ موسیٰ حاضرین، علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ گناہ یہ بڑی منحوس چیز ہے، تمحق برکت العمر و برکت الرزق و برکت العلم و برکت العمل و برکت الطاعۃ، یہ گناہ اگر کسی زندگی میں آ جائے، ابن قیم فرماتے ہیں کہ اس کی عمر کی برکت ختم ہو جاتی ہے، رزق کی برکت ختم ہو جاتی ہے، علم کی برکت ختم ہو جاتی ہے، عمل کی برکت ختم ہو جاتی ہے، عبادتوں اطاعتوں کی برکتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ خلاصہ یہ ہے، ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں تمحق برکت الدنیا والدین، کہ یہ نافرمانیاں دنیا کی برکتیں مٹا دیتی ہیں، دین کی برکتیں مٹا دیتی ہیں۔ غرض یہ کہ گناہ انسان کی برکتوں کے مٹنے کا، برکتوں کے ختم ہونے کا سب سے مضبوط ذریعہ ہے کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کی برکتوں کو ختم کر دیتے ہیں۔ محسوس حاضرین، اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں، اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں، کتنے گناہ ہماری زندگیوں میں ہیں؟ کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جن سے ہم زندگی کا ایک سیکنڈ بھی باہر نہیں نکلتے ہیں، کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جن سے ہم ایک منٹ کے لیے باہر نہیں نکلتے۔ مثال میں کہوں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بندہ بڑی دور دراز جگہ سے بڑا لمبا سفر کر کے، سفر کی تکلیفیں اٹھا کر کے اللہ کے گھر کعبہ کو پہنچے، وہاں پہنچ کر کے اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھائے، اللہ سے مانگے یا رب یا رب یا رب، اللہ سے مانگے، اللہ کے لیے فرماتے ہیں کہ پکار تو رہا ہے، پکار سنے گا کون اس کی؟ مطعمہ حرام، ملبسہ حرام، وخفیہ بالحرام، کہ اس کا کھانا حرام کا ہے، پینا حرام کا ہے، اس کا اوڑھنا بچھونا حرام کا ہے، پہننا حرام کا ہے، خفیہ بالحرام، حرام پہ پوری اس کی پرورش ہوئی ہے، انہ استجاب لہ، کہاں اس کی دعائیں قبول ہوں گی؟ تو مسجد حاضرین، جو حرام پہ پل کے بڑا ہو، یا حرام کاروبار میں ہو، یا حرام طریقے سے کما رہا ہو، یا حرام طریقے سے پیسے اس کے پاس آئے ہوں، وہ ایسا ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ حرام میں لگا ہوا ہے، ہمیشہ ہمیشہ حرام میں لگا ہوا ہے۔ مسجد حاضرین، اور کچھ گناہ ایسے ہیں کہ وقتاً فوقتاً جب موقع ملے بندہ کرتے جاتا ہے، کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جب موقع ملے بندہ کرے، تلاش میں رہے کب موقع ملے کہ گناہ کیا جائے، کب موقع ملے کہ نافرمانی کی جائے۔
اور کچھ گناہ ایسے ہیں جو موسمی طور پر کیے جاتے ہیں، وقتی طور پر کیے جاتے ہیں. غرض یہ کہ گناہوں کی کئی اقسام ہیں، نافرمانیوں کی کئی اقسام ہیں. اگر ہم میں سے ہر شخص اپنی اپنی زندگی کا جائزہ لے کر کے دیکھے تو بے شمار گناہوں نے ہمیں گھیرے میں لے رکھا ہے. بے شمار گناہ ہماری اپنی زندگی میں ہیں، ہماری انفرادی زندگی میں گناہ، ہماری اپنی خلوتوں میں اکیلے پن میں گناہ، ہمارے اپنے گھر میں نافرمانیاں، ہمارے اپنی ملاقاتیوں میں نافرمانیاں، ہماری اپنی باہر کی مجلسوں میں نافرمانیاں، ہمارے اپنے بیوپاروں میں نافرمانیاں. غرض یہ کہ مسجدوں کو آئے تو مسجدوں میں بھی اللہ کی نافرمانیاں، مسجدوں میں بھی اللہ کی نافرمانیاں. یہ نافرمانیاں ایسی نحوست بن کے انسان کو لگ جاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی برکتوں سے مکمل طور پر محروم کر دیتی ہیں. تو محسوس حاضرین، انسان کو چاہیے کہ اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، اپنے آپ کو محفوظ رکھے. یہ نہ دیکھے کہ مسئلہ چھوٹا سا ہے، چھوٹی سی بات ہے، کرنے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اللہ معاف کرنے والا ہے. بلکہ یہ دیکھے کہ نافرمانی کس کی ہو رہی ہے، نافرمانی کس کی ہو رہی ہے، اس پر نظر ڈالے. کبھی اپنی بیوی کی خاطر نافرمانی، کبھی والدین کی خاطر نافرمانی، کبھی اولاد کی خاطر نافرمانی، کبھی لوگوں کی خاطر نافرمانی، کبھی اپنی نفسانی خواہشات کی وجہ سے نافرمانی، کبھی اپنے دوستوں کی خاطر نافرمانی. معزز حاضرین، نافرمانیوں سے ہم نے اپنی زندگیاں بھر لی ہیں، جس کی وجہ سے برکتیں ہماری زندگیوں میں دکھائی نہیں دیتی، برکتیں ہماری زندگیوں میں نظر نہیں آتی. نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، نافرمانیوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں. نافرمانی سے اپنے آپ کو بچا لیں گے تو اللہ تعالیٰ زندگیوں میں برکتیں ڈالتا ہے. میں دوبارہ یہ کہوں گا، برکت کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ بھوکے پیاسے ہیں، بے برکتی کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ بھوکے پیاسے ہیں، آپ کے پاس سواری نہیں ہے، پہننے کپڑے نہیں ہیں. پہنیں گے، بہتر سے بہتر سواری اختیار کریں گے، بہتر سے بہتر کھائیں گے، لیکن یہ تمام چیزیں آپ کو اللہ کے نافرمانی پر لے جائیں گی. نہ اللہ کے لیے آپ رات پہ اٹھ کے ٹہر کر عبادت کرنے والے ہوں گے، نہ کبھی اللہ توفیق دے گا کہ آپ دن میں رہ کر اللہ کی خاطر روزہ رہ جائیں یا کوئی صدقہ خیرات کریں. ان تمام سے محرومی، ان تمام سے محروم بے برکتی کے مظاہر ہیں، بے برکتی کے مختلف شکلیں ہیں جو ہماری زندگیوں میں نظر آتی ہیں. معزز حاضرین، اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں. اللہ تعالیٰ زندگی کو بابرکت بناتا ہے، اللہ تعالیٰ جو خیر دیا ہے اس کو باقی رکھتا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ بڑھوتری دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ثبات عطا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگیوں میں اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی نافرمانی سے بچائے رکھے، ہماری زندگیوں کو اللہ تعالیٰ بابرکت بنائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین، برکت کے چھن جانے کے مختلف اسباب ہیں، جن میں سے ایک سبب کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ اللہ کے نافرمانی عام طور پر بندہ کرے تو اللہ تعالیٰ ان کی نحوستوں سے برکتوں کو چھین لیتا ہے، برکتیں اٹھا لیتا ہے. اسی میں سے جو اور اسباب ہیں، ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ آپ کسی کا مال لے لیں، کسی کا پیسہ لے لیں، حلال طریقے سے نہیں حرام طریقے سے حاصل کریں، حق سے نہ لیں، نہ حق آپ کسی کا پیسہ لے لیں، یہ بھی آپ کے مال کی، آپ کی عمر کی بے برکتی کا سبب بنتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی دنیا کا حصہ کچھ اپنے پاس لیتا ہے، حق سے لے، اس مال پر اس کا حق بنتا ہو، یبارک لہ فیہ، وہ مال اس کے لیے بابرکت ہو جاتا ہے، وہ مال اس کے لیے بابرکت ہوتا ہے. اور اگر وہی مال بغیر حق کے، اس کا کوئی حق اس پہ نہیں بنتا، ظلمن لے، دھوکہ دے کے لے، سود کے ذریعے لے، رشوت کے ذریعے لے، یا پھر کسی بھی طریقے سے جھوٹ بول کر کے حاصل کرے، غلط طریقے سے حاصل کرے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا
کہ ایسے آدمی کا مال اس کے لیے کبھی برکت کا باعث نہیں بنتا ہے بلکہ یہ اس کے لیے نحوست کا باعث بن جاتا ہے۔ مال کی حرص، مال کی تڑپ، مال کی چاہت، مال جمع کرنے کا شوق انسان کو اتنا زیادہ برباد کر دیتا ہے کہ انسان ایک جانور کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے، یا حکیم ان هذا المال خضرۃ حلوۃ، اے حکیم یاد رکھو یہ مال دکھنے میں بڑا رنگین اور بڑا میٹھا نظر آتا ہے، یہ پوری دنیا ایسی ہے، دکھنے میں آنکھوں کو بڑی لبھاتی ہے، چکھنے میں بڑی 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 مزیدار ہوتی ہے۔ فمن اخذه بسخاوۃ نفس برک له فیہ، جو آدمی دلوں کی بے نیازی سے مال کو حاصل کرے، دل میں سخاوت ہو، دل اس کا محتاج نہ ہو، اس کا دل اس کا محتاج نہ ہو، ضرورت کی حد تک لے، ضرورت پوری کر لے، اپنا دل مال میں نہ لگائے، اپنا دل مال میں نہ لگائے، اپنی حرص مال میں نہ ڈالے، اپنی لالچ مال میں نہ رکھے۔ من اخذہ بسخاوت نفس، نفس کی سخاوت کے ساتھ، نفس کی سخاوت، ایسا نہیں کہ بس مال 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 صبح شام بھائی اس کی فکر ہے، نہیں، دنیا سے اتنا لیتا ہے جتنا اس کی ضرورت ہے، باقی اللہ کی خاطر زندگی کو گزارتا ہے۔ جو ایسے کرے بورک لہ فیہ، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ وہ مال اس کے لیے بڑا بابرکت بن جاتا ہے۔ ومن اخذہ باشراف نفس، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ جو آدمی لالچ سے اسے حاصل کرے، حرص سے کہ اور مل جائے، یہاں سے مل جائے، اتنا مل جائے، اتنا لے لے، اتنا نفع ہو، اتنا اور آ جائے، لالچ اس کے دل میں ہو، اس کی ضرورتیں پوری ہو جا رہی ہیں لیکن لالچ ختم نہیں ہو رہی ہے، اسراف نفس کے ساتھ لے رہا ہے، دلوں میں مال بسا ہوا ہے، لم یبارک لہ فیہ، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اس کے مال میں اس کے لیے کبھی برکت نہیں ڈالی جاتی، وہ اس کے لیے کبھی بابرکت نہیں ہوتا ہے۔ دنیا اپنے پاس جمع لیا ہوگا، خزانے اس کے پاس ہوں گے، دنیا کی ہزار سہولتیں اس کے پاس ہوں گی، دنیا کا بہت بڑا مالدار ترین شخص ہوگا، لم یبارک لہ فیہ، اللہ کے نبی اپنی زبان میں سچے ہیں، اللہ کے نبی اللہ کی طرف سے کہتے ہیں لم یبارک لہ فیہ، اس کا مال اس کے لیے بے برکتی ہو جاتا ہے، لم یبارک لہ فیہ، دنیا سب اس کے پاس ہے لیکن وہ اس کے لیے برکت کا کبھی باعث نہیں بنتی۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں وَكَانَ كَالَّذِي يَأْكُلُ وَلَا يَشْبَعُ، اس کی مثال ویسی ہے جو کھا رہا ہے کھا رہا ہے کھا رہا ہے، کبھی اس کی بھوک مٹتی نہیں ہے، کھا رہا ہے بھوک مٹتی نہیں ہے، مال جمع ہو رہا ہے، حرص ختم نہیں ہوتی ہے، لالچ ختم نہیں ہوتی ہے۔ اور ان لوگوں کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور جگہ کہا، جو کوئی دنیا کو مال کو اپنی زندگی کا نصب العین بنا لے، اپنی زندگی کا مقصد بنا لے، صبح شام مال کے پیچھے لگے، اور بڑے افسوس کے ساتھ ہم میں سے اکثریت کا یہ حال ہے، ہم میں سے اکثریت کا یہ حال ہے کہ جس کو جتنا ملا وہ اس پر قناعت پسند نہیں بنتا، بلکہ اور مزید اور مزید کی تلاش میں رہتا ہے، اس کی زبان پر شکر گزاری کے الفاظ نہیں آتے بلکہ شکوا شکایتیں اس کی زبان پہ رہتی ہیں۔ محمد حضرین، اللہ کے نبی نے کہا کہ من جعل الدنیا ہم، کہ جو آدمی دنیا کو مال کو زندگی کے مال و متاع کو اپنی فکر اپنی سوچ اپنا مشغلہ اپنا مقصد بنا لے، جعل فقرہ بین عینیہ، اللہ تعالیٰ اس کے سامنے اس کے فخر کو لا کر کے ڈال دیتے، ہمیشہ اسے فخر و فاقے کا ڈر لگا رہتا ہے، ہمیشہ اس کے سامنے فقیری ہوتی ہے، ہمیشہ وہ محتاجی سے ڈرتے رہتا ہے، اگرچہ دنیا کی پوری نعمتیں اس کے پاس ہیں، اس کی سوچ میں فقیری، اس کے ڈر میں، اور وہ ہر اعتبار سے فقیری سے ڈرنے لگتا ہے، یہ سزا کے طور پر اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں اسے سزا میں ابتلا کر دیتے ہیں کہ اسے فقیری کا ڈر، کبھی اپنے اسٹیٹس کے کم ہو جانے کا، کبھی اپنی سواری کے کم ہو جانے کا، کبھی اپنی دکان کے گر جانے کا، کبھی کسی کے سامنے عزت کے اتر جانے کا، کبھی اور مختلف قسم کے ایسے چکر میں اوپر جاتا ہے۔ جعل فقرہ بین عینیہ، اللہ تعالیٰ اس کی فقیری اس کی آنکھوں کے سامنے لا کر رکھ دیتے ہیں، سب کچھ ہے لیکن فقیری اس کے پاس ہے، کیوں؟ لن یبارک لہ فیہ، برکتیں اللہ تعالیٰ چھین لیتے ہیں، برکتیں اللہ تعالیٰ چھین لیتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی نے بھی فرمایا کہ اگر آپ کو ضرورت پڑے، آپ کسی سے قرض لیں، قرض اس نیت سے لے کے آپ واپس ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی طرف سے ادا کر دیتے ہیں، سہولتیں عطا کرتے ہیں، اور اگر قرض بندہ نہ ادا کرنے کی نیت سے لے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے برباد کر دیتے ہیں،
مال برباد ہو جاتا ہے، مال برباد ہو جاتا ہے، بے برکتی ہو جاتا ہے۔ تو مسئلہ صادرین پیسوں کے مسئلے میں، مال کے مسئلے میں، مال کے حرص، مال کی تڑپ، مال کی خواہش، اس کو اپنے دلوں میں پالنا، اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرنا، اس کا صحیح طور پر استعمال نہ کرنا، بغیر حق کے مال حاصل کرنا، یہ ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے ہماری زندگیوں کی برکتیں چھن چکی ہیں، ہماری زندگیوں سے برکتیں اٹھ چکی ہیں۔ نہ اپنی عبادتوں میں صحیح طور پر کامل نظر آتے ہیں، نہ اپنے اعمال میں صحیح طور پر بہتر نظر آتے ہیں، نہ ہماری بیویاں ہمارے ساتھ صحیح طور پر ہیں، نہ شوہر بیویوں کے ساتھ صحیح معاملہ کر پا رہے ہیں، نہ اولاد والدین کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بن رہی ہے، اور نہ ہی والدین اولاد کے لیے سکون کا باعث بنتے ہیں۔ پڑوسی صحیح نہیں ملتے، ساتھی صحیح نہیں ملتے، دھوکہ ہو جاتا ہے، مختلف قسم کی تکلیفوں کا شکار ہم ہو جاتے ہیں، مختلف قسم کی آزمائشوں کا شکار ہم ہو جاتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم نے زندگی کا نصب العین، زندگی کا مقصد اس مال کو بنا لیا، جس کی وجہ سے اللہ نے ہمیں مال دیا تو دیا، لیکن بے برکتی اللہ نے ڈال دی، نحست اللہ تعالیٰ نے ڈال دی۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے برکت طلب کرتے رہیں۔ برکتیں مال کی زیادتی میں نہیں ہوتی ہیں، برکتیں صرف مال کی زیادتی میں نہیں ہوتی ہیں، برکتیں اس میں ہوتی ہیں کہ جو آپ کے پاس خیر ہو، جتنا آپ کے پاس خیر ہو، وہ آپ کے پاس باقی رہے، وہ آپ کے لیے نفع بخش بنے، وہ آپ کو فائدہ پہنچائے، وہ آپ کو سکون پہنچائے، وہ اللہ سے قریب ہونے کا آپ کے لیے ذریعہ بنے۔ حقیقت میں برکتیں یہ ہوتی ہیں، اس برکت کا اللہ تعالیٰ سے بندہ بار بار مطالبہ کرتا رہے، اور حقیقت میں ہماری زندگیاں برکتوں سے خالی نظر آتی ہیں۔ معزز حاضرین، اپنے آپ کو اللہ کی طرف لوٹائیں، اللہ کی نافرمانیوں سے بچیں۔ میں نے جیسے کہا کہ بہت سے اسباب ہیں برکتوں کے مٹ جانے کے، برکتوں کے اٹھ جانے کے۔ دو اسباب میں نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں، ایک سبب میں نے آپ کے سامنے پیش کیا گناہ گاری کا، نافرمانیوں کا، دوسرا میں نے آپ کے سامنے پیش کیا مال کی محبت کا، بغیر حق کے مال کے حاصل کرنے کا۔ اس طرح کئی اور اسباب ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بے برکتی کے ہر سبب سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہماری عمر میں، ہمارے رزق میں، ہماری بیوی میں، ہمارے بچوں میں، ہمارے گھروں میں، ہمارے بیوپاروں میں، ہمارے عمل میں، ہماری عمر میں، ہماری اطاعتوں میں، ہماری عبادتوں میں، ہر چیز میں اللہ تعالی ہمیں بابرکت بنائے، اللہ تعالی بے برکتیوں سے ہماری حفاظت فرمائے، نحوستوں سے اللہ تعالی محفوظ رکھے، اور اللہ تعالی جب تک زندہ رکھے برکت بھری زندگی دے، برکت بھری زندگی دے، اللہ تعالی ہمیں مالا مال کرے، اور ہر قسم کی نحوستوں سے اللہ تعالی ہماری زندگیوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر البغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.